السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم. ناظرین، اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم اور احسان ہے کہ اس کی توفیق اور مدد سے ہم پھر سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں اور آپ کے سامنے دین اسلام کی وہ خصوصیات جس سے سماج و معاشرہ امن و امان کا گہوارہ بن سکتا ہے، جس سے سماج و معاشرے میں سکون و اطمینان کا ماحول پیدا ہو سکتا ہے، وہ ساری خصوصیات جو اسلام کی ہیں ان میں سے چند کا تذکرہ ہم آپ کے سامنے کر رہے ہیں، اور خاص طور پر وہ چیزیں جو انسان کو تکلیف دینے والی ہوتی ہیں، دلوں کو دکھانے والی ہوتی ہیں، اذیت کا سبب بنتی ہیں، وہ ساری چیزیں جس سے لوگ پریشان ہوتے ہیں، ہر چیز کو شریعت نے انجام دینے سے منع کیا ہے، اور یہ بہت بڑی سعادت کی بات ہے کہ ہم ایک ایک چیز پر غور کر رہے ہیں. تو ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ رب ذوالجلال ہر وہ کام، ہر وہ عمل، چاہے وہ عبادت کے میدان میں ہو، چاہے وہ حقوق العباد کے باب میں ہو، کہیں پر بھی ہو، اگر ہماری ذات سے کہیں تکلیف پہنچ سکتی ہے تو اے اللہ ہماری حفاظت فرما کہ ہماری ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے. ہماری بات چل رہی تھی کہ اولاد والدین کو اذیت پہنچاتے ہیں، اولاد کے ذریعے والدین کو تکلیف پہنچتی ہے، اولاد کے ذریعے والدین کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، دل دکھتا ہے والدین کا جب وہ اولاد نافرمان ہو جاتی ہے. اولاد یقیناً ایک بہت بڑی نعمت ہوتی ہے والدین کے لیے، لیکن یہی اولاد جب نافرمان ہو جاتی ہے تو والدین کے لیے درد سر بن جاتی ہے، والدین کے لیے تکلیف کا سبب بن جاتی ہے. ناظرین گرامی، یہاں غور طلب بات یہ ہے کہ اولاد ایسے ہوتے کیوں ہیں؟ اولاد جو بگڑتے ہیں یا ماں باپ کو اذیت دیتے ہیں، ماں باپ کی تکلیف انہیں سمجھ میں نہیں آتی، کیا وجوہات ہیں اس کے؟ اس میں سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ والدین کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اپنے بچے کی صحیح تربیت کریں، انہیں کتاب و سنت کا پابند بنائیں، انہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت تعلیمات ان کے ذہنوں کے سامنے رکھیں، انہیں بتائیں کہ اسلام کیا ہے، اسلام کی تعلیمات کیا ہیں. بچوں کی صحیح تربیت نہ ہونے کی وجہ سے، علم نہ ہونے کی وجہ سے کہ ماں باپ کے کیا حقوق ہیں، ماں باپ کا معاملہ کیسا ہوتا ہے، ماں باپ کتنے عظیم ہوتے ہیں، والدین کا درجہ کتنا اونچا ہوتا ہے، یہ ساری چیزیں ان کو نہیں معلوم ہیں. اولاد نہیں جانتے کہ اس کا نقصان کیا ہوگا، اگر ماں باپ کو تکلیف دیں گے تو اس کا نقصان کیا ہوگا، یہ سارا معاملہ کیسا ہے. گھوم پھر کر کے بات آتی ہے کہ بچوں کی صحیح تربیت نہیں، والدین نے بچوں کو صحیح ڈھالا نہیں، جبکہ اولاد اگر صحیح ہوتی ہے، صحیح بنتی ہے، نیک بنتی ہے تو اس کا بڑا فائدہ کسے ہوتا ہے؟ والدین کو ہی ہوتا ہے. کہ جو اولاد نیک ہوتی ہے، صالح ہوتی ہے، وہ اولاد اپنے ماں باپ کو کبھی تکلیف نہیں پہنچاتی، لیکن اگر اولاد ایسی ہوتی ہے تو کہیں نہ کہیں ماں باپ کی سستی ہے، غفلت ہے، اور ماں باپ کی اپنی جو بڑی ذمہ داری ہوتی ہے اولاد کی تربیت، اس میں ماں باپ کی طرف سے کوتاہی ہوتی ہے، اسی وجہ سے بچے ایسا کر جاتے ہیں یا کرتے ہیں. لہذا ہم یہاں رک کر ناظرین یہ آپ کو سمجھانا چاہتے ہیں، بتانا چاہتے ہیں
کہ اولاد کی تربیت والدین بلکہ ذمہ دار والدین کی اعلیٰ پہچان ہوتی ہے۔ والدین ہمیشہ فکر مند ہوتے ہیں اپنے بچوں کے سلسلے میں، اس لیے ان کی تربیت ضروری ہوتی ہے، کرتے ہیں۔ لیکن اگر والدین نے تربیت نہیں کی تو یاد رکھنا، زندگی میں جب ٹھوکر لگے گی، جب ناکامی کا سامنا کرنا پڑے گا، تب احساس ہوگا کہ ہمارے یہ بچے ہیں جن کے ساتھ ہم ہنستے تھے، کھیلتے تھے، اپنے بچوں کے لیے ہم کیا کیا نہیں کرتے تھے، آج انہیں بچوں کے ذریعے جب تکلیفیں آتی ہیں تو ہم کو احساس ہوتا ہے کہ ہم نے کاش تربیت کی ہوتی۔ ٹھوکر لگنے کے بعد ہی احساس ہوگا۔ ناظرین، تو ہم آپ کو یہ بتا رہے ہیں، سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ والدین کو چاہیے کہ اپنے بچوں کے سلسلے میں ذرا فکر مند رہیں۔ دیکھو، بچے جو ہوتے ہیں، جو بچہ پیدا ہوتا ہے، 2 سال 3 سال کا جب بچہ ہو جاتا ہے، تو بچوں کے سامنے ہم ایسے کوئی کام نہ کریں جو شریعت کے خلاف ہو، دین کے خلاف ہو، اسلام کے خلاف ہو۔ ایسے کام نہ کریں جس سے ان کی چال ڈھال، ان کے چلنے پھرنے میں، ان کے دیگر اعمال میں، ان کے دیگر کاموں میں جو ہے تکلیف ہو، وہ پریشان ہو، اور ان کی تربیت اچھی ہونے کے بجائے وہ غلط رخ پر چلے جائیں۔ اس لیے ماں باپ کو چاہیے کہ اپنے بچوں کا خیال رکھیں، کیونکہ ماں باپ جو کریں گے، جیسا کریں گے، بچے بھی ویسا کریں گے۔ ماں باپ کیا پڑھتے ہیں، کیا دیکھتے ہیں، کیا سنتے ہیں، کیا کرتے ہیں، کہاں جاتے ہیں، کہاں آتے ہیں، ان کی زندگی کیسے گزرتی ہے، ماں باپ اپنے بڑوں سے کیسے بات کرتے ہیں، ماں باپ اپنے ماں باپ سے کیسے پیش آتے ہیں، ماں باپ کیسے عزت کرتے ہیں دوسروں کی، چھوٹوں کے ساتھ کیسے، ساری چیزیں بچے دیکھتے ہیں۔ تو کہا کہ شعوری یا غیر شعوری طور پر بچوں کے اندر والدین کی چیزیں منتقل ہوتی رہتی ہیں۔ ناظرین، غور کرنا اس بات پر کہ بہت اہم مسئلہ ہے یہ۔ آج جو ماں باپ پریشان ہوتے ہیں، جن کو ناکامی کا سامنا ہے، بچے اذیت دیتے ہیں، تکلیف دیتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں ماں باپ، تو کہیں نہ کہیں اس میں ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ ہم نے اپنے بچوں کی صحیح تربیت کا انتظام نہیں کیا ہے۔ یاد رکھو، بچے جب چھوٹے ہوتے ہیں نا، تو انہیں اپنے ماں باپ سے بہت عقیدت ہوتی ہے، بلکہ چھوٹے نہیں، بڑے ہونے کے بعد بھی رہتی ہے، لیکن ان کی صحیح تربیت ہو تب۔ بچے جب چھوٹے ہوتے ہیں تو یقین مانیے، چھوٹے ہوں یا بڑے ہوں، بچوں کو اپنے ماں باپ سے بڑی محبت ہوتی، بڑی عقیدت ہوتی۔ اسی لیے دیکھو، اب زمانے جاہلیت میں کیا ہوتا تھا کہ لوگ جب اپنی بات میں وزن پیدا کرنا چاہتے تھے، اپنی بات منوانا چاہتے تھے، تو اپنے ماں باپ کی، باپ دادا کی قسمیں کھایا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ خود عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے قسم کھائی باپ دادا کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا تو کہا، ان اللہ ینہاکم ان تحلفوا بآبائکم، اے عمر سنو، اللہ تبارک و تعالی تمہیں اس بات سے منع کرتا ہے، تمہیں اس بات سے روکتا ہے کہ تم اپنے ماں باپ کی قسمیں کھاؤ، اللہ تعالی تمہیں منع کرتا ہے، ہاں اگر قسم کھانے کی ضرورت پڑ جائے۔ من کان حالفا فلیحلف باللہ، تو اس کو چاہیے کہ اللہ کی قسم کھائے۔ کیوں جانتے ہیں آپ؟ اس لیے کہ بچوں کے اندر وہ محبت ہوتی ہے، وہ عقیدت ہوتی ہے کہ قسمیں بھی کھاتے تھے زمانے جاہلیت میں تو اپنے باپ دادا کی، ماں باپ کی کھاتے تھے۔ اور صحابہ کرام کا معاملہ آپ جانتے ہیں کہ صحابہ کرام کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب اپنی قیمتی سے قیمتی چیز قربان کرنی ہوتی تھی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے تھے، فدا ہو ابی و امی، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے ماں باپ آپ پر قربان۔ کیا سمجھ میں آتا ہے کہ ماں باپ کی اہمیت اپنی جگہ مسلم ہے، ماں باپ کو بچے بہت مانتے ہیں، ماں باپ کی عقیدت بچوں کے اندر ہوتی ہے، ماں باپ کی محبت بچوں کے دلوں میں بیٹھی رہتی ہے۔ آپ دیکھو، جب کبھی
انبیاء آئے اور لوگوں کو اللہ کی طرف بلائے, اسلام کی دعوت دی گئی, توحید کی دعوت دی گئی, تو کیا کہتے تھے؟ ما وجدنا علیہ آبانا, ما وجدنا علیہ آبانا, کہہ رہے ہم نے اپنے باپ دادا کو اسی پر پایا تو ہم کیوں آپ کی بات مانے, ہم تو اپنے باپ دادا کے نقش قدم پر چلیں گے. پتہ کیا چلا؟ اگر ماں باپ غلط بھی ہوتے ہیں, شرک بھی کر رہے ہوتے ہیں, بت پرستی بھی کر رہے ہوتے ہیں, تو بچے اسی ڈگر پر چلتے ہیں, الا ماشاء اللہ جن کو اللہ ہدایت دے دے. کیوں؟ اس لیے کہ بچے جو ہوتے ہیں یہ ماں باپ سے بہت محبت کرتے ہیں, لیکن شرط یہ ہے کہ ماں باپ ویسے رہیں. دیکھو آپ, اگر ماں باپ مشرک ہوتے ہیں تو بچے ماں باپ ہی کی ڈگر پر چلتے ہیں, اسی پر ان کی زندگی خاتمہ بھی ہو جاتا ہے. ابھی مثال کے طور پر ابو طالب کو جانتے ہیں آپ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا. یہ ابو طالب زندگی بھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیتے رہے, زندگی بھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سپورٹ کیا. موت کا وقت آیا, اللہ کے نبی گئے اپنے چچا کے پاس. وہاں جب پہنچے تو دیکھتے ہیں ابو جہل بیٹھا ہوا ہے, عبیہ بن خلف بیٹھا ہوا ہے, یہ دونوں جو تھے مشرک تھے, کافر تھے, ابو طالب کے ساتھ رکھتے بیٹھتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گئے ابو طالب کے پاس, اپنے چچا کے پاس, اور کہتے ہیں اے میرے چچا, یا عمی قل لا الہ الا اللہ, اے چچا جان ایک بار صرف آپ لا الہ الا اللہ کہہ دو, انی احاجلک عند اللہ, میں اللہ تعالیٰ کے پاس آپ کے سلسلے میں حجت کروں گا, بحث کروں گا, آپ کلمہ پڑھ لیجئے. وہیں پر بیٹھا ہوا تھا ابو جہل اور امیہ ابن خلف, یہ کہتے ہیں اترغب عن ملت عبد المطلب, اے ابو طالب تم زندگی بھر اپنے باپ دادا کے دین پر قائم رہے ہو, کیا دنیا سے جاتے جاتے اپنے باپ دادا کے دین کو چھوڑ کر جاؤ گے؟ ابو طالب نے کلمہ پڑھنے سے انکار کر دیا. کیوں؟ اس لیے کہ وہ اپنے باپ دادا کے دین پر ہی مرنا چاہتے تھے. تو ناظرین, ہم یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ بچوں کے اندر ماں باپ کی عقیدت بہت زیادہ ہوتی ہے, بڑی محبت ہوتی ہے, اور ماں باپ کے دین پر وہ مرنا پسند بھی کرتے ہیں. اس لیے ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ بچوں کی تربیت کا صحیح خیال کریں. آپ دیکھو, ایک بات اور بتاؤں میں آپ کو اسی حوالے سے, کہ جب ابو سفیان کو گرفتار کر کے ہرقل بادشاہ کے پاس لایا گیا, ہرقل بادشاہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سوال کیا, پوچھا, تو ابو سفیان نے جواب دیا, اور سوال کئی طرح کے تھے, جوابات ابو سفیان برابر دیتے جا رہے تھے. ہرقل بادشاہ نے ایک سوال یہ کیا تھا کہ جو نبی تمہارے درمیان آیا ہے, یعنی اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو تمہارے درمیان نبی بن کر آئے ہیں, بما یامرکم, تمہیں کس بات کا حکم دیتے ہیں, کس بات کی تعلیم دیتے ہیں؟ ابو سفیان نے جواب دیا اور کہا کہ وہ کہتے ہیں اعبدوا اللہ ولا تشرکوا به شیئا واترکوا ما یقول اباؤکم, یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ کہتے ہیں کہ ایک اللہ کی عبادت کرو, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت کرو, اور جو کچھ تمہارے باپ دادا کہتے ہیں سب چھوڑ دو, سب چھوڑ دو. یعنی ابو سفیان نے یہ جملہ کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تعلیم دی ہے, جس بات کا حکم دیتے تھے, اس میں ایک بات یہ بھی تھی, وترکوا ما یقول اباؤکم, جو کچھ تمہارے ماں باپ کہتے ہیں اسے چھوڑ دو. تو کہنا یہ ہے کہ بچے تربیت کی فکر بہت ضروری ہے. کیوں؟ اس لیے کہ بچے ماں باپ کو دیکھتے ہیں, جیسا ماں باپ کریں گے ویسے بچے کریں گے, اور فکر مند ہونا چاہیے ماں باپ کو بچوں کی تربیت کے سلسلے میں. اب دیکھیے آپ, یہ ابراہیم علیہ السلام ہیں, ان کو بچوں کی تربیت کا کیسا خیال تھا؟ بڑی مشہور بات ہے, میں نے شاید کسی اور ایپیسوڈ میں اس کو ذکر بھی کیا ہوگا, لیکن بات آئی ہے تو ہم ذکر کر رہے ہیں, کہ جب اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو آزمایا, اور ظاہر ہے کہ بہت سخت آزمایا, ہم بارہا سنتے رہتے ہیں, اور خود اللہ نے کہا قرآن مجید میں, وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ, کہ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم کو بہت سخت آزمایا, بہت سخت آزمایا, اور کمال تو یہ رہا کہ ابراہیم علیہ السلام سارے امتحان میں کامیاب نکلے. اللہ تعالیٰ خوش ہوا,
کہ ابراہیم علیہ السلام ہر کام ہر امتحان میں کامیاب نکلے، تو اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام سے کہا، ابراہیم ہم تمہارے کاموں سے، تمہاری قربانیوں سے، تمہاری محنتوں سے بہت خوش ہوئے ہیں، اور آج تمہیں ایک انعام دینے جا رہے ہیں، اور وہ انعام سبحان اللہ کیسا انعام تھا، کیسی بشارت تھی، کیسی خوشخبری تھی، سنیے آپ۔ اللہ تعالیٰ نے کہا، انی جاعلک للناس اماما، انی جاعلک للناس اماما، اے ابراہیم آج کے بعد ہم تمہیں ساری دنیا والوں کا امام بنا رہے ہیں، رہبر بنا رہے ہیں، ساری دنیا والوں کی رہبری پیشوائی تمہیں عطا کر رہے ہیں۔ سبحان اللہ، ایک بہت بڑی بشارت تھی، بہت بڑی خوشخبری تھی، لیکن ابراہیم علیہ السلام بجائے خوش ہونے کے فوراً کہتے ہیں اللہ تعالیٰ سے، قال ومن ذریتی، اے اللہ میری ذریت کا کیا ہوگا، میری نسل کا کیا ہوگا، اے اللہ یہ عہدہ، یہ منصب، یہ بڑا مقام و مرتبہ جو مجھے حاصل ہے، کیا میری نسل کو بھی حاصل رہے گا، میرے بچوں کا کیا ہوگا، میری ذریت کا کیا ہوگا۔ کتنے فکر مند تھے ابراہیم علیہ السلام، اتنی بڑی خوشخبری مل رہی ہے اللہ کے پاس سے، اتنی بڑی بشارت مل رہی ہے، لیکن کس چیز کی فکر ہے، اللہ سے موقع دیکھ کر کہہ رہے ہیں میرے بچوں کا کیا ہوگا، اللہ اللہ ینال ولا عہد الظالمین، اللہ نے کہا نا کہ ہاں جو ٹھیک دیندار نیک رہے گا، مومن رہے گا، توحید پرست رہے گا، وہی کامیاب رہے گا، باقی ہمارے پاس ظالموں کی کوئی اہمیت نہیں۔ تو بہرحال یہاں بتانا مقصود یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کو اپنے بچوں کے سلسلے میں فکر مند تھے کتنے زیادہ، اور یہی نہیں وہ اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرتے ہیں، کیا دعا کرتے ہیں، ربنا وبعث فیہم رسولا، اے اللہ میرے بعد میری ذریت، میری نسل کی تربیت کے لیے، ان کے تزکیے کے لیے ایک نبی بھیج دے، جو نبی میرے بعد آئے گا اور میری نسل کی تربیت کرے گا۔ یہ دعا کی ابراہیم علیہ السلام نے، دعا قبول ہوئی۔ کیسے قبول ہوئی؟ اس وقت قبول ہوئی جب اللہ تعالیٰ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنا کر بھیجا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود کہتے ہیں، انا دعوت بے ابی ابراہیم، کہ میں اپنے باپ ابراہیم کی دعاؤں کا نتیجہ ہوں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام اپنے بچوں کے سلسلے میں اتنے زیادہ فکر مند تھے، اتنے زیادہ سنجیدہ تھے کہ وہ اپنی زندگی میں دعا کرتے ہیں کہ اللہ ایک نبی بھیج دینا میرے بعد، جو میرے بچوں کی صحیح تربیت کر سکے، نسل کی صحیح تربیت کر سکے، اس کا اہتمام کر سکے۔ تو دوستو اندازہ لگاؤ کتنا احساس تھا ابراہیم علیہ السلام کے اندر۔ یہ دعا بھی کرتے ہیں، خود اپنے بچوں کی تربیت بھی کرتے ہیں، تربیت بھی کیسے، سبحان اللہ، دیکھو ابراہیم علیہ السلام کیا کرتے ہیں، خانہ کعبہ کی تعمیر کا جب مرحلہ آیا تھا تو اپنے بیٹے اسماعیل کو ساتھ میں رکھتے ہیں، اللہ کا گھر بنا رہے ہیں نا، نیک کام کر رہے ہیں، خیر کا کام کر رہے ہیں، تو اپنے بیٹے اسماعیل کو ساتھ میں رکھتے ہیں۔ یعنی کہنے کا مطلب کیا ہے کہ ہم کو بھی چاہیے کہ ہم جب بھی کوئی اچھا کام کریں، خیر کا کام کریں، تو اپنے بچوں کو اپنے ساتھ میں رکھا کریں تاکہ بچوں کی تربیت ہو سکے، بچوں کو صحیح رخ مل سکے۔ ابراہیم علیہ السلام یہی نہیں دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے، کیا دعا کرتے ہیں، وَجْنُبْنِي بَنِيَ وَنَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ، اے اللہ مجھے بھی اور میرے بچوں کو بھی بت پرستی سے بچا لینا، اے اللہ شرک سے بچا لینا، اے اللہ تیری بغاوت سے بچا لینا۔ ابراہیم علیہ السلام دعا کرتے ہیں، سبحان اللہ، اندازہ لگاؤ ہم ہیں والدین، ہم ذمہ دار والدین ہیں، کیا ہم نے کبھی اپنے بچوں کے لیے دعا کی، اپنے لیے دعا کی کہ اللہ ہمیں توحید پر قائم رکھنا، شرک سے بچا لینا؟ صرف یہی نہیں، آگے کیا دعا کرتے ہیں، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، اے اللہ تو مجھے بھی نمازی بنا دے اور میری ساری نسل کو نمازی بنا دے۔ سبحان اللہ، کتنے لوگ ہیں ہم میں سے جو اس کا اہتمام کرتے ہیں، نمازی بننے کی کوشش کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی ہے بھائی یہ، اور وہ کس طرح دعائیں کرتے تھے، ہم اور آپ کو سوچنا چاہیے کہ ہم بھی دعا کریں اپنے بچوں کے لیے۔ اگر ہم بچوں کے لیے دعا کریں گے، بچوں کی صحیح تربیت کریں گے، تو انشاءاللہ یہی بچے آگے چل کر کے ہماری آنکھوں کے ٹھنڈک بنیں گے، ہمارے سکون کا ذریعہ بنیں گے۔ آج جو اذیتیں پہنچتی ہے، تکلیفیں پہنچتی ہے، ان ساری چیزوں سے ہم بچے رہیں گے، شرط یہ ہے کہ اپنے بچوں کی صحیح تربیت کا انتظام کریں۔ اس کے علاوہ آپ دیکھو بچوں کی جو تربیت ہوتی ہے، پیار سے ہوتی ہے، محبت سے ہوتی ہے، شفقت سے ہوتی ہے، نرمی سے ہوتی ہے۔ بچوں کے ساتھ سختی کرنا،
بات بات پہ ڈانٹنا، ہاں یہ سب مناسب چیزیں نہیں ہیں۔ جتنا آپ پیار سے بچوں کو سمجھاؤ گے اتنا زیادہ بچہ جو ہے مفید ثابت ہوگا۔ ہاں کچھ بچے ہوتے ہیں جن کو ڈنڈوں کی ضرورت پڑتی ہے، کچھ شریر قسم کے بچے ہوتے ہیں جن کو مارنا پڑتا ہے، تو اس لیے شریعت میں تعلیم دی گئی کہ اپنے گھروں میں ایک کوڑا لٹکائے رکھا کرو، وہ کوڑا مارنے کے لیے نہیں ڈرانے کے لیے رکھا جاتا ہے۔ تو بہرحال سختی کچھ لوگوں کے ساتھ ہوتی ہے، لیکن پیار محبت کے ساتھ بچوں کو تربیت دی جانی چاہیے۔ اور تربیت کا مرحلہ کب سے شروع ہو جاتا ہے؟ دیکھا جائے تو شروع تو اسی وقت ہوتا ہے جب ایک شخص اپنی شادی کرتا ہے، تو شادی کرنے سے پہلے تربیت کا مرحلہ شروع ہوتا ہے۔ یعنی جب شادی کرنے کا ارادہ کرے، تو شادی کرتے وقت جب لڑکی کا انتخاب کر رہا ہو تو یہ سوچ کر انتخاب کرے کہ یہ لڑکی، یہ میری بیوی جو بننے جا رہی ہے، یہ آگے جا کر کے میرے بچے کی ماں بننے والی ہے، تو یہیں سے خیال کرنا چاہیے تربیت کا۔ لیکن آج ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے، کوئی مال دیکھتا ہے، کوئی جمال دیکھتا ہے، کوئی خاندان دیکھتا ہے، دین کوئی نہیں دیکھتا۔ تو اسی لیے بہت سارے مسائل جو پیدا ہوتے ہیں نا، اسی لیے کہ آج ہمارے پاس دین نام کی چیز نہیں، ہمارے فیصلے دین کی بنیاد پر نہیں ہوتے، ہمارے فیصلے جو ہے دنیاوی اعتبار سے ہوتے، اس وجہ سے سارے مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ تو بہرحال میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بچوں کی تربیت پیار سے ہوتی ہے، محبت سے ہوتی ہے، اور اس کا آغاز اسی وقت سے ہو جاتا ہے جب آپ شادی کی کوشش کرتے ہیں، لڑکی کا انتخاب کرتے ہیں، تو وہیں سے آپ سوچنا شروع کر دیں کہ میں جو شادی کر رہا ہوں جس لڑکی سے، یہ آج میری بیوی بن رہی ہے لیکن آگے چل کر کے میرے بچے کی ماں بننے والی ہے، تو تربیت کیسی ہوگی؟ آپ کی اپنی بھی ذمہ داری ہے تربیت کی، اور ماں کی بھی ذمہ داری بنتی ہے تربیت کی، اور ماں کے پاس بچے زیادہ رہتے ہیں، اس لیے تربیت کا اہتمام جب ہو تو شروع سے ہو، اور جب بچہ 2-3 سال کا ہو جائے تو جب بھی چھو غلطی کرے، جب بھی کوئی ایسا کام کرے جس کی وجہ سے آپ کو معلوم ہو کہ یہ کام جو اس نے کیا ہے آگے جا کر کے تکلیف ہو سکتی ہے، غلطی جب بھی کرے فوراً اس کو ٹوکنا چاہیے، روکنا چاہیے۔ ہم یہ سوچ کر چھوڑ دیتے ہیں۔ آج ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے، 1-2 سال کا 3 سال کا بچہ ہے، اگر کوئی غلطی کرتا ہے تو ہم کیا کہہ کے چھوڑ دیتے ہیں، ارے ابھی تو چھوٹا ہے، معصوم ہے، ننھا ہے، بڑا ہوگا سمجھ جائے گا، یہ ساری باتیں کہہ کے ہم نظر انداز کر دیتے ہیں۔ نہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ جب بچہ غلطی کرے فوراً ٹوکو۔ دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ کیا تھا، عمر بن ابی سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھانا کھا رہے تھے، دسترخوان پر بیٹھے ہوئے تھے، ایک ہی پلیٹ میں کھانا کھا رہے تھے۔ عمر بن ابی سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معاملہ کیا تھا، وہ پلیٹ میں جب ہاتھ ڈال رہے تھے تو ان کا ہاتھ کبھی برتن کے اس کنارے، کبھی اس کنارے، کبھی بیچ میں، کبھی یہاں، پورے برتن میں، پورے پلیٹ میں عمر بن ابی سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہاتھ گھوم رہا تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، یا غلام، اے بچے سنو، جب تم کھانا کھانا شروع کرو تو سم اللہ، اللہ کا نام لے کے شروع کرو، بسم اللہ پڑھ کر کھانا شروع کرو، اور دائیں ہاتھ سے کھانا کھایا کرو، کل مما یلیک، جو تمہارے قریب ہو وہیں سے کھایا کرو، پورے برتن میں ہاتھ مت گھمایا کرو۔ یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں سوچا کہ عمر بن نبی سلمہ ابھی معصوم ہیں، ننھے ہیں، چھوٹے بچے ہیں، بڑے ہوں گے سمجھ جائے گا ان کو، خود بخود ان کو علم آ جائے گا۔ نہیں، چھوٹے ہی سے تربیت کی جاتی ہے، بچپن ہی سے سمجھایا جاتا ہے کہ بچہ کیا کر رہا ہے، کیا نہیں کر رہا ہے، بچپن ہی سمجھایا جاتا ہے۔ تو ناظرین گرامی، یہاں پر وقت ختم ہو چکا ہے لیکن باتیں ابھی باقی ہیں، تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں، بنے رہیں، انشاءاللہ کچھ اور اہم باتیں آئیں گی آپ کے سامنے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب ذوالجلال جو باتیں بچوں کے حوالے سے ہو رہی ہیں، اذیت کے حوالے سے ہو رہی ہیں، اس میں جو اچھی باتیں ہیں، اے اللہ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اور جو شر ہیں، برائی ہے، گناہ کے کام ہیں، اے اللہ ان سب چیزوں سے تو ہماری حفاظت فرما۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔